السلام عليكم. اوكي میرا نام نصر اللہ خان جرال ہے سابقہ ناظم ہوں خیابان سرسید راولپنڈی سے اور میں نے آج پی پی 16 کے لیے کاغذات جمع کرائے ہیں خدمت کے جذبے کے ساتھ اور ملک و قوم کی محبت کے جذبے کے ساتھ اس عہد کے ساتھ کہ اللہ پاک نے اگر مجھے موقع دیا اور مجھے حلقے کے لوگوں نے منتخب کیا تو میں انشاءاللہ جس طرح میں نے بحیثیت ناظم علاقے کے لوگوں کی خدمت کی تھی اسی طرح انشاءاللہ العزیز میں اپنے صوبائی حلقے کے لوگوں کی بھی خدمت جو ہے وہ بلا تفریق کروں گا انشاءاللہ بلا تفریق پاکستان زندہ باد